بڑا کام ہوا
من جراء فرماتے ہیں کہتا اہل المدینہ کہتا شدید شدید کہتا جان مر رہے تھے انسان مر رہے تھے بچے مر رہے تھے اذا آدم آئے مسلمان کچھے مر رہے ہیں پانی کے پر رہے ہیں بہت جھوڑے بھی دیئے شرم آتی ہے ہمیں ڈکر پانی کھایا ہوا ہے کہ ہمارے پانی ملے ہوئے ملے ہوئے نے کہا بہت بچے مر رہے ہیں حکومت کو بیعت نہیں آتی کہ وہاں بچے مر رہے ہیں یہ بھی عوام ہے یہ بھی قتل ہے کہ سارے قتل کے گلے پڑے گا قرآن کے ادھر مر گئے اللہ تعالیٰ نے پوچھا گا کہ تیرے حکومت کے اندر بچے مر رہے ہیں ہر فالو گا کے ساتھ فالو خدا ہو رہا ہے اسے پوچھے گا جب ملے ہیں نجمہ پر رضا کریا تمہارا رب کتا نمبر گیا تو اللہ مجھے پوچھے گا ہمارا تیرے حکومت کو کتا نمبر میں کیا سمجھ گیا بچے مارے یہ حکمران غیرت آبی ہے چھینا کے پانی میں زمین کو دبا دیتے ہیں کاٹ سام کر دیتے ہیں اور اندر کیوں لے جاتے پانی کو آنکھوں پہ جاتا میرے کو آسان نہیں ہے آپ کیا نہیں ہے جو قربانی کرتے ہیں ایسی قربانی رہتی ہے کہ حکمران اور انسان میرا نہیں رہتے تو میرے دوست ہو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو بہت وسیلہ بنایا نبی اور انسان مر رہے تھے جانور مر رہے تھے پھر کیا کیا صدیق عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا لوگوں نے عائشہ صدیقہ کو شکایت کی عائشہ صدیقہ نے کیا کیا حدیث پڑھو عائشہ صدیقہ نے فرمایا فشکوا الی عائشہ عائشہ کو شکایت کی یہ حقیقت ہو رہا ہے یہ ظلم ہو رہا ہے بند بارش بند ہو گئی یہ کیا کریں بی بی صاحب نے کیا فرمایا بات کرتے ہیں بڑھ گئے ارے نہیں ولی مرتا نہیں ہے جب یہ دنیا میں
इन बच्चों को संभालना होता है, कारोबार को संभालना होता है, तब दुनिया छोड़ी और शुभ अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होते हैं और जब अल्लाह की तरफ सिर्फ अल्लाह की तरफ मुतवज्जो होते हैं तो ये औलाद कितनी बनी मालूम हुआ कबर वाले से फरमाते हैं तो सामी कहते हैं जो कबर से जो जिंदा है उसे मदद मिल सकती है उनकी वफात के बाद बाद में उनकी मदद दी जा सकती है। ये बात नबी है और मुझे अफसोस होता है मालूम कहता है जब के बता कोई नहीं आया हुजूर के साहब के पास मैं सुना रहा हूँ तेरे साथ कभी से हाँ और यदि मिश्का शरीफ के बारों का आवाज पांच सौ में पांच दिन पर फटे पर जो है बारों का आवाज मिश्का शरीफ पर फटे हजरत सफीना हुजूर के गुलाम में जहाँ में जाते हैं हुजूर हमारे घर में होता था तो आपके ऊपर लाद दिया करते थे बाबू पति और यूनी तो गुरु सारा सामान उसके लाद देते थे ज्यादा लाद तो गुरु ने चला हुआ था सफीना सफीना कश्ती क्या इतना सामान लेते थे आशिक है उस तरफ थे एक बार दुश्मनों के पंजे में आ गए वहां से फरार हो गए और साहब के नाम थे वो दूर में कर चुके थे हदीस में आता है जब निकले तो जंगल में पहुंच गए जंगल आ गया सामने शेर आ गया अब आप अंदाजा करो इंसान हो और सामने शेर हो क्या समझते हैं आप लोग जब किसी ने शेर को देखा तो क्या कहा ए अबुल हारिस अन मौला रसूलुल्लाह इस हदीस को पढ़ें नीचे के लोग सुनाता है दो महिला का साथ में आके चुपचाप करके नीचे झुका दी और बाद में अपने दोस्त के बचन जाओ बुला दो कि भागा इधर उधर देखा वहां सहाबे जा रहे हैं इसको इशारा किया इसको साथ लिया अपने साथ में से जाकर बुला दो हां ये जानवर है ये जानवर फरमाते हैं अल्लाह का सुन्नत फरमाते हैं अगर ये चाहता है السلام کے روضے اللہ کی برکت سے
مصطفى كريم عليه السلام لقصيدة مياه مجنون زمان كبير جد كتر المجنون يا مدر نبي إيمان دا فوق ربين سيدة حقا بن أسد حضور بي چچي مولا علي کی مار گیا ہے وحاق ربين قبر مولا فرمو بي جهان جا فرمو کیا فرماتے ہیں اللہ الذي يحيي ويميت وهو حي لا يموت اللہ هو سب تک قائم تو نہیں مرتا تو زندہ قائم ہے اکثر لی رمی فاطمہ بنت اسد مولا میں اپنے امی کے لیے دعا کر رہا ہوں اور سب کی دعا کر اپنی امی کو معاف کر رہا فاطمہ بنت اسد وہ لگ کے نہ حجتہ رہا مولا سے جب میں سلام ہوں گے لکنا حجتها اور ان کو تلقین دینا ان کو آسان کر دینا تو وہ فرشتوں کا جواب دے سکے یعنی لکنا ہمارا تلقین کر دینا تو سمجھا دینا بابا اگر سوال کرے گا میرے رب کو بولے تو جواب دینا کتنی بڑی بات رجوع کر رہا ہے حضور فرما رہے حضور کیا فرما رہے وسیلہ آتا ہے آگے وسیلے کی بات آ رہے پھر فرماتے ہیں وَبَسَّ عَلَيْهَا مَرْخَلَ وَلَنِكَ بَرْدِ سِفْرَ یہ حضور کی بات پھر کیا فرمایا بحق النبی جی کا وَأَنْتُمْ يَا النَّذِينَ مِنْ قَبْلِ مولا میرے سنگے سے مانتے تھے میرے سے پہلے جتنے بھی ہوئے تھے ان کے واسطے سے اسی آئے میں میرے برکت سے سارے کے نبی کے وسیلے سے ان کی قبر کو مشاہدہ فرمانا ان کے سوال جواب بھی آسان ہوا دینا فَإِنَّكَ أَرْحَمَ الرَّاحِمِينَ مَوْلَا وَرَحْمَ الرَّاحِمِينَ بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ حکم فرمایا ہے ایمان لاؤ اللہ کی دربار میں دعا کرو اور وسیلہ مانگو اللہ کی دربار میں اللہ کی دربار وسیلہ مانگ کر رب سے دربار میں دعا کرو اللہ تعالیٰ تمہارے حالے میں قبول فرما دے گا فوری فرما دے گا بنابراہ میں یہ کہنا نبی کے بعد کوئی مذاق نہیں جاتا تھا کوئی حضرت نہیں مانتا تھا یہ نگہ جو ثابت کر رہا تھا اس وقت میں نے رہتی سے بیان کرنائی تھی جو یاسو کا بیان کر رہا تھا اس نے رہتی سے بیان کر تھی میں نے کہ مصطفیٰ کہیں گے وصال کے بعد قبر پہ گئے قبر پہ جانا سن جانا نہیں میرے دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو ہم اور آپ کے لیے تو کیا سارے نبیوں کے لیے اور سب کے لیے اللہ تعالیٰ نے مصطفیٰ کو ایسا وسیلہ بنایا اور مولا خبر چھوڑ اگر فرما آدم انہیں وسیلہ کو لیا ہے اور یہ بھی سن لو اگر تجھے پیدا نہ کرتا تو کس کو پیدا نہیں یہ خود کیوں پیدا ہوا ہے مصطفیٰ کے سب کے بار اسلامی خوشورا آج فجر اللہ تعالیٰ اعلان ہوا سب دوسری کو آپ مولانا مشرق فرما کا سماوات کا عالم آج آپ کی مدد اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ کے دین امتی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے ایک دجال قول یہ ہے کہ ہم تو اس گناہ کو ماریں گے ہم تو بس حدیث کو نہیں دیکھیں گے اس کے بشیر نہیں دیکھیں گے ہم حدیث کو نہیں پڑھیں گے مفسرین کو نہیں پڑھیں گے اگر نہیں پڑھیں گے تو گناہ آتے ہیں میرے دوست عزیز اپنے کامل بن جاؤ اگر نہیں بن سکتے جب تک مصطفیٰ کی دعوت نہیں ہوگی حضور کے غلام نہیں بنیں گے حضور کے غلام کی گردوں گلے میں نہیں ڈالو گے آپ کبھی نہیں آپ کو اللہ سے دعا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحیح سچا